خلبت میں عرض کیا تھا کہ وہ آغا قراتی کہتے تھے کہ اچھائی کے وائرس کیوں نہیں پھیلا دیتے، اچھائی کے وائرس پھیلاؤ. تو یہ تسبیح پڑھنے کا ایک طریقہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، بہت دفعہ عرض کرتا ہوں مختلف جگہوں کے اوپر. اچھا یہ میں آپ کو مطمئن ہو کے کہہ رہا ہوں، گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے عمل کیا، اگر آپ نے عمل کیا تو اثر بہت ہے. یہ صرف پاکستان میں نہیں ہوا ہے، پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی ہمارے کہیں لوگ لیکچر وغیرہ سنتے ہیں انہوں نے بتایا کہ ہاں اثر ہوتا ہے، اثر ہوتا ہے. اور یہ میں آپ کو اپنے تجربے سے بتا رہا ہوں کہ میں جب بھی اس طریقے کے اوپر عمل کرتا ہوں تو فوراً اس کے اثر کو اپنے اندر احساس کرتا ہوں. صحیح، تو میں آپ کی خدمت میں وہ طریقہ عرض کروں گا. یہ وہ اچھائی کا وائرس ہے جو میں یہاں پہ چھوڑنا چاہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ یہ آپ کے ساتھ رہے. اور اگر ایک سال تک آپ نے اس کے اوپر پریکٹس کر لیا نا تو میں آپ کو گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کی اسپریچویلٹی کہیں سے کہیں پہنچ جائے گی، آپ کی معنویت کہیں سے کہیں پہنچ جائے گی انشاءاللہ. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. تسبیح تو میرے خیال میں تقریباً سبھی پڑھتے ہیں نا بھائی، بعض نافلہ نمازیں ہوتی ہیں، کچھ لوگ پڑھتے ہیں کچھ لوگ نہیں پڑھتے. نماز شب شاید ہر کوئی نہیں پڑھتا ہوگا، نماز غفیلہ شاید ہر کوئی نہیں پڑھتا ہوگا، تسبیح تقریباً سب لوگ نماز کے بعد پڑھ لیتے ہیں. بھائی طریقہ کار کیا رکھنا چاہیے؟ تین چار پوائنٹس ہیں جو ہمارے ریگولر سننے والے نا وہ اس کو سن سن کے بور ہو چکے ہوں گے، میں ایک دو لوگوں سے معذرت خواہوں، لیکن یہ طریقہ کار اتنا امپورٹنٹ ہے میں اس کو مس نہیں کرتا. میں نے کل بھی کہا تھا میں وہ انویسٹر ہوں جو اپنی انویسٹمنٹ کو صحیح جگہ پہ لگا کے جانا چاہتا ہے تاکہ مجھے ریٹرن ملتا رہے اس کا. تو آپ کریں گے مجھے ثواب ملے گا، میں اس کو ضائع نہیں کروں گا، آپ کو طریقہ کار عرض کروں گا. اللہ انشاءاللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. پہلا کام یہ کیجیے گا، تسبیح پڑھنے میں تھوڑا سا ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں، تھوڑا سا ٹھہر ٹھہر. جب زمانے میں میں بہت زیادہ سینسیٹیو تھا تو میں نے اس کا اندازہ لگایا تھا کہ یہ لوگ تسبیح کتنی دیر میں پڑھتے ہیں. آپ خود کبھی اپنے آپ سے پوچھ لیجیے گا، میں ایسی بتا دیتا ہوں، میری جنرل ایویلویشن یہ تھی کہ لوگ 20 سیکنڈ میں تسبیح پڑھتے ہیں، 20 سے 25 سیکنڈ. اچھا اب یہ جو تسبیح ہے اس میں الفاظ کتنے ہیں؟ مثلاً اللہ اکبر 2 لفظ، صحیح، 34 دفعہ اللہ اکبر ہے تو 68 تو یہی ہو گئے. پھر 33 ٹائمز الحمدللہ، 33 ٹائمز سبحان اللہ، سب میں 2 2 لفظ ہیں. یہ کل ملا کر 200 ورڈز بنتے ہیں، 200 الفاظ، صحیح. اگر کوئی انسان اس کو 20 سیکنڈ میں پڑھ رہا ہے تو اس نے 1 سیکنڈ میں کتنے الفاظ کہے ہیں؟ 10. اگر کوئی انسان 1 سیکنڈ میں 10 الفاظ کہے تو میننگ فل ہو سکتے ہیں؟ امپوسیبل. مجھے اچھا نہیں لگتا یہ کام، لیکن میں پہلی دفعہ شاید کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اگر میں 10 سیکنڈ میں 20 سیکنڈ میں تسبیح ختم کروں تو کیفیت یہ بنے گی، کیا یہ تسبیح ہے؟ یہ تسبیح نہیں ہے، یہ قطعاً تسبیح نہیں ہے. اس کا مطلب ہے تسبیح کا اثر اس بندے کو مشکل ہے کہ مل پائے، بہت مشکل ہے، تسبیح کا اثر نہیں ملے گا. اچھا بس پہلا کام کیا کرنا چاہیے؟ پہلا کام یہ کرنا چاہیے تھوڑا سا ٹھہر ٹھہر کر اس کو پڑھنا، ٹھیک ہے. اچھا مثال کے طور پر لوگ، عام لوگ 20 سیکنڈ میں پڑھتے ہیں، آپ کتنی دیر میں پڑھیں؟ ایسے ہی میں کہوں گا ٹو اسٹارٹ وتھ آپ 2 منٹ میں پڑھیں. 2 منٹ زیادہ ہوتے ہیں، 2 منٹ زندگی میں زیادہ ہوتے ہیں کہ اچھا اگر آپ نماز کے بعد 2 منٹ بیٹھے رہیں گے تو کوئی نقصان ہو جائے گا آپ کا؟ کیا کوئی نہیں ہوگا، 2 منٹ کوئی چیز نہیں ہوتی. اور اگر آپ نے 5 وقت کی نمازوں کے بعد ہر نماز کے بعد بھی 2 2 منٹ لگائے تو ٹوٹل 10 منٹ لگیں گے پورے دن کے اندر، 10 منٹ وہ بھی 2 2 منٹ کے کئی وقفوں کے ساتھ، اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس سے آپ کی زندگی میں کوئی خلل ہوگا کیا؟ کچھ ہار جائیں گے آپ؟ نہیں. اور میں عرض کروں کہ بہت کچھ جیتیں گے انشاءاللہ تعالی. بس پہلا کام یہ کریں، تسبیح پڑھتے وقت تھوڑی سی اسپیڈ کم کر لیں، نمبر 1. نمبر 2، جو کچھ بھی پڑھ رہے ہیں
आपने कम से कम 33 टाइम्स पढ़ना है, क्योंकि 34 टाइम्स अल्लाह अकबर है, 33 अल्हम्दुलिल्लाह, 33 सुभानअल्लाह। ये कर लें कम से कम शुरू के 10 अल्फाज तवज्जो से पढ़ लें। मसलन आपने 10 दफा कहना है, 34 टाइम्स आपने कहना है अल्लाह अकबर, 10 दफा कम अज कम तवज्जो से कह दें अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। स्पीड तकरीबन इतनी रख लें अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। क्या तवज्जो दें इसके अंदर, दो चीजें सोचनी है, अल्लाह और अकबर यानी उसकी किबरियाई, अल्लाह और उसकी अजमत। इसको आप एहसास करने, मिसाल के तौर पर अल्लाह की किबरियाई और अजमत को सोचने के लिए आप अपने जहन में क्या ला सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मैं तस्बीह पढ़ रहा हूं अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, मैं अल्लाह की किबरियाई सोचना चाहता हूं, तो मैं छोटे छोटे पॉइंट्स अपने जहन में सोच सकता हूं। मिसाल के तौर पर मैं सोच सकता हूं खुदा है तुझे मुझे मारने में कितनी देर लगेगी, माइक्रो सेकेंड भी नहीं, जो मैंने कल भी अर्ज किया था तफसील से। अगर खुदा ने इस पहाड़ को जमीन से हिलाना चाहे कितनी देर लगेगी, वो जो कश्मीर में जलजला आया था उसमें पूरा पहाड़ हिला हुआ लोगों ने देखा है, पूरे पहाड़ को यूं जैसे किसी ने चाकू से स्लाइस किया हो, वो तो मैंने खुद कटा हुआ देखा। ये खुदा की किबरियाई है। उसकी किबरियाई क्या है, 7 अरब इंसान सब मिलकर सजदा करें उसको इतनी सी चीज नहीं मिलेगी। 7 अरब सब मिलकर कुफ्र कर देना औज़ु बिल्लाह ताला, इतनी सी चीज कम नहीं होगी। उसकी किबरियाई है, किसी के देने से कुछ मिलेगा नहीं, किसी के लेने से कुछ छिनेगा नहीं, ये उसकी किबरियाई है। उसकी किबरियाई ये है कि ला बेशुमार फरिश्ते हर वक्त उसकी तस्बीह और तमजीद में मशगूल है। उसकी किबरियाई है, मैं तस्बीह करूं या नहीं करूं उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ने का, यो किबरियाई है उसकी। उसकी किबरियाई को सोचें, उसकी अजमत को सोचें, अल्लाह अकबर अल्लाह कितना अजीम शान होता है। 34 दफा आपने कहा, थोड़ा सा रुक रुक के कहें और उसकी किबरियाई को उसकी अजमत को अपने जहन के अंदर लेकर आए। अगर आपने इस काम को अच्छी तरीके से कर लिया, खुदा की अजमत आई, तो फिर फौरन आपके दिल पर खुशू उतारी होता है। फौरन आपके दिल पर, जिसको हम लोग उर्दू में कहते हैं, अरबी का लफ्ज है खुजू व खुशू, खुजू खुशू तारी होता है। जैसे ही खुजू खुशू तारी होता है ना, हल्का सा आपकी आंखें नमनाक होंगी, हल्का सा आपकी आंखों में आंसू आएगा। अलामत मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दी, अगर आपकी तस्बीह सही शुरू हो गई, आपको तस्बीह के 10-15 अल्फाज कहते कहते ही एहसास हो जाएगा मेरी तस्बीह सही हो रही है। और सही करने के लिए क्या करना है, मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, जरा स्लो पढ़े, मफहूम को तवज्जो दें। मसलन अल्लाह अकबर कह दिया, अल्हम्दुलिल्लाह में क्या सोचूं, खुदा की नेमतों को सोचूं। बस जब आप कहें अल्हम्दुलिल्लाह तो क्या करें, खुदा की नेमतों को याद करें, जितना भी आप याद कर सकते हैं, 10, 20, 5, 6 जितना भी आपके जहन में आते हैं। औलाद आपको खुदा ने नेमत दी, याद करो इताअतें जो खुदा ने दी, नेमतें दी। अच्छा, आखिर में सुबहान अल्लाह पे पहुंचे तो क्या करें, सुबहान अल्लाह पहुंचे, खुदा उन्हें मुताल के बारे में सोचें, अपने उसके ताल्लुक के बारे में सोचें, खुदा मेरे अंदर कमी है, कमी मेरे अंदर है, मैं तेरा हक अदा नहीं किया। एक तस्बीह के अंदर 2 मिनट के अंदर आप ये सब चीजें सोच सकते हैं, 2 मिनट में अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अल्लाह की किबराई को सोचो, फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की नेमतों को शुक्र बजा लो। जोहर के बाद तस्बीह पढ़ी, कुछ नेमतों का शुक्र करूं, असर के बाद तस्बीह पढ़ूं, कुछ और नेमतों का शुक्र करूं, जोहर के बाद पूरी तस्बीह अल्हम्दुलिल्लाह औलाद का शुक्र करूं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खुदा तूने औलाद दी, असर के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने में अपने जिस्म की नेमत का शुक्र करूं, खुदा तूने मुझे सेहत दी, तवानाई दी, खुदा तूने मुझे रिस्क दिया, रोजगार दिया, खुदा तूने मुझे दूसरों के सामने हाथ फैलाने से बचा लिया। ये आपने तस्बीह पढ़ ली, तस्बीह थोड़ी सी हल्की पढ़ें, मफहूम के साथ पढ़ें, मफहूम मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया। एक और काम कर लें, अगर आपने ये काम भी इसके साथ कर लिया ना, तो मेरा मेथड यहां पर पूरा हो जाएगा।
جو میں عرض کرنا چاہ رہا تھا وہ یہاں پہ ختم ہو جائے گا. اور میں آپ کو دوبارہ گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، اگر آپ نے ایک ہفتے بھی اس طریقے سے تسبیح پڑھ لی، اور میں ایک زمانے میں جب بہت زیادہ جذباتی ہوتا تھا میں کہتا تھا اگر ایک ہفتے بھی کوئی اس طرح تسبیح پڑھے نا اور اس کی روح نہ ہلے تو آگے تھوک دے پھر. جس زمانے بہت جذباتی ہو جاتا نا میں ایسے کہتا تھا، اب اتنا جذباتی نہیں ہوتا. اب میں کہوں گا تھوکنا کہیں اور جا کے تھوکو میرے بچے دھوک رہے ایسے تھوڑی. اب کام کرو تسبیح پڑھو. تیسرا پوائنٹ کیا ہے؟ تیسرا پوائنٹ میرے اندر جو سب سے بڑا لیکوڈ ہے وہ بلڈ ہے. یہ میری پوری باڈی میں گھومتا ہے اور میری پوری باڈی کے ایک ایک سیل تک پہنچتا ہے اس کا اثر. پھر میں نے ایک اور کام سوچا، اب پتہ نہیں دماغ میں کہاں سے یہ بات آ گئی. میرے دماغ میں یہ بات آئی کہ جو میں تسبیح پڑھ رہا ہوں اگر میں یہ سوچ کر پڑھوں کہ میرا دل جو پمپنگ اسٹیشن ہے یہ تسبیح پڑھ رہا ہے. صحیح ہے؟ اب مثال کے طور پہ میں نے کہنا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، تو میں کیا سوچوں؟ زبان سے ادا کروں گا لیکن میں سوچوں گا کیا؟ جیسے یہ جو میرا دل ہے نا، یہ جو دھڑک رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. صحیح ہے؟ تو یہ جو اللہ اکبر، اس کا اثر خون پہ آئے گا یا نہیں آئے گا؟ آئے گا. پھر وہ خون جسم میں کہاں کہاں تک پہنچے گا؟ ہر جگہ، باڈی کی ہر سیل تک پہنچے گا. اس کا مطلب کیا ہوگا؟ ذکر خدا میرے جسم کے ذرے ذرے تک پہنچے گا. ہم نے جو تسبیح پڑھنے کا طریقہ کار بتایا اس میں دو تین حصے ہو گئے. نمبر ایک، آہستہ پڑھیں، اسپیڈ کم کریں. نمبر ٹو، میننگز کے اوپر کچھ توجہ دیں. اللہ اکبر اللہ کی کبریائی، الحمدللہ خدا کی تعریف، سبحان اللہ نقص و عیب اپنی طرف، خدا میں نہیں ہے. تیسری بات یہ کہی کہ جب آپ ذکر کریں تو یہ سوچیں جیسے آپ کا یہ جو دل ہے یہ ذکر کر رہا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الحمدللہ. میں آپ کو گارنٹی سے پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں، کہنے کو تو میں کہہ دوں گا، یہ میں نے کہہ دیا تسبیح کا طریقہ کار میں چلا جاؤں گا، لیکن اگر آپ نے اس پر عمل کر لیا، جب بھی آپ عمل کریں گے آپ اپنے وجود پر اس کا اثر دیکھیں گے، جب بھی آپ کریں گے. اور بڑی تعجب کی ایک بات ہوئی، اس کا ایک اثر ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں کچھ عرض کیا کچھ نہیں عرض کیا. وہ اثر میں نے دیکھا میرے اوپر ہوا. پھر میں نے یہ طریقہ کار پہلی دفعہ انٹرنیٹ پہ بتایا اپنی ایک اسپیچ میں. پھر کہیں میں بیٹھا تھا چیٹنگ کے لیے تو ایک کسی نے کینیڈا سے مجھے اپروچ کیا اور انہوں نے کہا کہ مجھے اس پہ بات کرنی ہے تسبیح کے طریقے پہ. میں کہا جی فرمائیے. تو انہوں نے کہا کہ اس کے نتیجے میں فلاں تبدیلی آتی ہے، آپ پر بھی آئی تھی؟ تو مجھے سمجھ میں آیا کہ ہاں یہ جو تبدیلی آتی ہے یہ گلوبل ہے، صرف پاکستان میں نہیں آ رہی، کینیڈا میں بھی آ رہی ہے. پھر ایک دفعہ میں دبئی گیا، ایک دفعہ دبئی گیا وہاں پر بھی ایک خاتون نے مجھ سے کہا کہ مجھے کچھ سکھائیں. تو میں نے ان کو کہا کہ میں آپ کو تسبیح کا یہ طریقہ سکھاتا ہوں. تسبیح کا طریقہ میں نے مغرب سے پہلے سکھایا. انہوں نے کہا میں کب پڑھوں؟ میں نے کہا ابھی مغرب کی نماز پڑھی گا، اس کے بعد پڑھ لیجیے گا. مغرب کی نماز پڑھ کر فوراً انہوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا، کہنے کہ مولانا آپ کہہ رہے تھے کہ ایک ہفتے میں اثر ہوگا، میں نے 10 دفعہ اللہ اکبر کہا تھا، وہ اثر شروع ہو گیا تھا. میں نے تو ابھی 10 دفعہ کہا تھا. تو مجھے یقین ہو گیا کہ ہاں یہ جو تسبیح کا اثر ہے یہ ہے. صحیح. اب آپ کو یہ اثر ملنا چاہیے اس شرط کے ساتھ جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا. آپ اس کو انجام دیجئے، آپ کے دل کی پاکیزگی کے لیے، نورانیت کے لیے، آپ کی روح کی بلندی کے لیے انشاءاللہ بہت مفید نسخہ ہے. انشاءاللہ خدا آپ کو اور مجھے انجام دینے کی توفیق نصیب فرمائے. اس توفیق کے حصول کے لیے بآواز بلند درود بھیجے محمد و آل محمد. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ وہ فارسی میں کہتے ہیں شنیدن کئی بود مانند دیدن، سننا کبھی دیکھنے کی طرح ہو سکتا ہے کیا؟ میں سنانے پہ آپ کو نہ چھوڑوں، آپ خود دیکھیں.
سنیدن کیا ہی بابت مانند دیتی تھا. آپ انشاءاللہ خود احساس کریں گے اسے اور کوشش کرتے رہیں, بہت آسان. خیر ایک بات ہو گئی. اچھا اب ایک اور بات ہے اس سے ریلیٹڈ, چونکہ بات اسپریچولیٹی کی آئی ہے, روحانیت کی آئی ہے, معنویت کی آئی, تو ایک اور بات آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں. کوئی انسان اس دنیا میں ایسا شاید ہی ہو, ممکن ہو ہمیں نہ بتاؤ, شاید ہی ہو جس کی اسپریچولیٹی ہمیشہ یوں اوپر جاتی رہے, معصوم کے سوا نہیں ہوتے. جو غیر معصوم ہوتے ہیں نا ان کی اسپریچولیٹی یوں چلتی ہے اوپر نیچے اوپر نیچے. ایک دن اچھا دن آتا ہے دل چاہتا ہے عبادت کرنے کا, ایک دن ایسا دن آتا ہے بالکل دل نہیں چاہتا. یہ تقریباً سب کے ساتھ ڈرامہ ہے. آپ خود سوچئے, آپ نے دیکھیں کچھ ایسے لوگ کہ جو کبھی نماز بہت پابندی سے پڑھتے ہیں پھر کچھ دن نظر آتا ہے بالکل نہیں پڑھتے, دیکھیں نا ایسے. میں نہیں کہہ رہا کہ عام آدمی کو اتنا برا ہونا چاہیے کہ پڑھے ہی نہیں. بعض اوقات کیا ہوتا ہے, کبھی ایسا ہوتا ہے عبادت کا دل چاہ رہا ہوتا ہے, کبھی زور زبردستی سے پڑھنی پڑتی ہے. یقین مانیے اس 18 سال میں جب سے پاکستان میں ہوں اور الحمدللہ تبلیغ کا کام کر رہا ہوں, اگر یہ تبلیغ ہے پتہ انسان میں نہیں آتا, تو اس میں کئی دفعہ ہوتا ہے کوئی دوست آ کر کہتا ہے مولانا میری نماز شب 1 گھنٹے میں ختم ہوتی تھی, اب فجر کی نماز مشکل سے پڑھتا ہوں. کتنی کئی دفعہ ہو چکا ہے میرے ساتھ کہ کسی نے آ کر کہا کہ مولانا نماز شب بھی 1-1 گھنٹے پڑھتا تھا, 2-2 گھنٹے نماز شب پڑھتا تھا, اب ایک فجر کی نماز مصیبت سے پڑھتا ہوں. ایک ذکر ہے بہت مشہور ذکر ہے, وہ کوئی کیا کرتا تھا, کچھ پریکٹس کے اندر کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, تو وہ 360 مرتبہ سجدے میں جا کے کرنا پڑتا تھا. وہ میں نے کہیں پہ کسی کو بتایا تھا تو وہ میرے پاس, وہ 360 دفعہ سجدے میں جا کر وہ ذکر کیا کرتا تھا. پھر کہیں بہت عرصے کے بعد کہیں ملا تو مجھے پتا چلا کہ اس کے حالات کچھ مصیبت میں پڑ گئے. میں نے اس سے پوچھا کیا ہوا, کہنے کا مولانا آپ کو یاد ہے میں ہر رات 360 دفعہ وہ ذکر کرتا تھا سجدے میں. میں نے کہا ہاں. کہنے کا مولانا ابھی فجر کی نماز بھی مصیبت سے پڑھتا ہوں, سب ختم ہو گیا. یہ کیس روٹین کا کیس ہے, لوگوں کی معنویت ایک طرح سے یوں نہیں چلتی, گرتے ہیں پڑھتے ہیں گرتے ہیں پڑھتے ہیں, اس طرح ہوتا ہے. اچھا میں کہتا ہوں چلو یہ بھی نارمل ہے, اب پھر ایسا نہ ہو کہ گرے تو بالکل ہی نیچے چلے گئے, یہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے تھوڑا بہت لڑکھڑائے آگے پیچھے ہو گئے, ادھر ڈوبے ادھر نکلے, ڈوبو نکلو بھی تو صحیح, پھر ادھر ڈوبو ادھر نکلو پھر. اچھا میں اپنی طالب علمی کے اندر اس کے اوپر بہت سوچتا تھا کہ یہ کیا معاملہ ہوتا ہے, تو ڈوبتا ہے نکلتا ہی نہیں ہے پھر, اور ڈوبتا ہے تو بہت گہرا ڈوب جاتا ہے, کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ انسان تھوڑا بہت تو کھسکے بالکل نیچے تک نہ جائے. تو مجھے سمجھ میں آیا کہ ہاں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو اس فلوٹنگ کنڈیشن کے اندر روک لیتی ہیں, ڈوبنے نہیں دیتی. یہ تسبیح ان میں سے ایک ہے, یہ تسبیح ان میں سے ایک ہے, ڈوبنے نہیں دیتی انسان کو. اگر کوئی تسبیح کو صحیح پڑھے, جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کی, اس سے مشابہ کچھ کر لے, تو تقریباً سکون سے کہہ رہا ہوں ڈوبنے نہیں دے گی, بالکل نہیں ڈوبے گا. تھوڑا بہت آگے پیچھے جھٹکا لگتا ہے انسان کو اپنے گناہوں کی وجہ سے, لیکن ایک دم نہیں ڈوبتا. ایک کام یہ کرے, تسبیح عرض کر رہا ہوں, دوسرا ایک اور کام کر لے تو پھر تقریباً یقین ہے کہ نہیں ڈوبے گا اگر صحیح کر لے. وہ کیا ہے, روزانہ سید الشہداء کی کوئی ایک زیارت پڑھ لے, اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرج, ان الحسین مصباح الہدى و سفینۃ النجات, سفینۂ نجات, نجات کی کشتی ڈوبنے نہیں دیتی. اگر کوئی اس سے متصل رہے امام حسین کا نام ڈوبنے نہیں دے گا, ہمیشہ ہدایت کے راستے پہ رہے گا. بس احسان محترم یہ جو فلکچویشن آتا ہے اسپریچویلٹی کے اندر, اس کا سولوشن کیا ہے؟ اس کا میں نے کہا سولوشن تو یہ تو نہیں ہوگا کہ فلکچویلٹی نہ آئے, نہیں آئے گی ابھی بھی, لیکن کمپلیٹ نہ ڈوبے اس کے لیے دو کام کر لے. نمبر ایک, یہ جو تسبیح میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا اس کو اس طرح سے پڑھ لے. نمبر ٹو, سید الشہداء کی کوئی ایک زیارت ہر روز کرے.
اچھا زیارت کا بھی ایک ادب ہے, زیارت کا بھی ایک ادب ہے. حتی الامکان آپ کوشش کریں جب زیارت کریں تو یہ سوچیں کہ جس کی زیارت کر رہے ہیں وہ سامنے کھڑے ہیں. حتی الامکان کوشش کریں. آپ جس کی زیارت کر رہے ہیں, جن امام معصوم کی زیارت آپ کر رہے ہیں, ان امام معصوم کو سوچیں کہ وہ سامنے کھڑے ہیں, آپ کی زیارت رنگ ہی کچھ اور ہو جائے گا, اس کا اثر کچھ اور ہو جائے گا. یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں انسان محترم, جس کے ذریعے سے ہم اپنی اسپریچویلٹی کو, اپنی روحانیت کو تقویت دے سکتے ہیں.